اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد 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 وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یہ ہر انسان کی دعا ہے اللہ اس کے والدین کو جنت الفردوس میں اللہ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے لیکن ہم سنی کیا کہتے ہیں سنی ہے کہ جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے میری دعا الہی میرے بابا وہاں رہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے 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 میری دعا الہی میری ماں وہاں رہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد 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 صلی اللہ تعالی